हज़रत शुबे गज़ाला कुछ यूँ हैं कि जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों पाकिस्तान के एक मुमताज़ आलिम दीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का इंतकाल हुआ था, और उनके जनाजे में तकरीबन 1.25 करोड़ के करीब लोग थे, लोगों ने शिरकत की, जिसको बहुत से अकीदतमंद दलील निजात और मकबूलियत समझ रहे हैं। मगर बाज़ लोग कहते हैं कि जनाजे का बड़ा होना दलील निजात व फजीलत नहीं, वरना मदर टेरेसा और इस किस्म के और जो इम्पोर्टेंट लोग जिनका जनाजा बहुत बड़ा था, क्या उनकी भी निजात हो गई क्या, जबकि वो तो मुस्लिम भी नहीं है? तो क्या जनाजे के साइज़ से हमें, आप ये बताइए कि शरई हैसियत क्या है इसकी? लोग बेताब हैं आपकी राय जानने के लिए। कहते हैं ना कि जनाजे में 40 लोग आ गए तो बख्शिश हो गई, तो सही यहाँ तो 1.25 करोड़ थे, सो तो क्या हुआ? अच्छा क्या सातवें आसमान पे पहुँचे, क्या अल्लाह। हुआ? बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। भारत पर उन्होंने तो ये नालायकी की है, मदर टेरेसा को जी मौलाना खादिम हुसैन से कंपेयर कर जी दिया। ये जी सबसे पहले उनकी नालायकी है, एक गैर मुस्लिम को मुस्लिम के मुकाबले में खड़ा करके ये जी सवाल कर रहे जी हैं। जी तो बात तो बुनियादी ईमान और इस्लाम पर है, दुरुस्त है। ये पहले ये बुनियाद गलत, और फिर खुद इजहार भी कर रहे हैं कि मदर टेरेसा गैर मुस्लिम है। हाँ अब बिल्कुल। गैर मुस्लिम में 1 अरब लोग हों, आज हाँ दुनिया में गैर मुस्लिम तो मुसलमानों से ज़्यादा ही हैं। बिल्कुल। तो हाँ अब इसका क्या मतलब, ईसाइयत जो है वो सबसे बड़ा मज़हब है दुनिया में, जी हाँ इस्लाम दूसरे नंबर पे है, दुरुस्त, तो क्या मतलब है कि वो सही हो गया? तो इसलिए वो कंपेरिजन जो किया ये गलत किया ये है। गलत। और दूसरी बात, ये 1.25 करोड़ तो बहुत बड़ी बात है, 40 आदमियों पर बख्शिश हो जाती है। जी सही मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्ल बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला से मरवी है कि वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मामिन रजुलिन मुस्लिमिन यमूत, कि कोई भी मुसलमान आदमी जो है नहीं मरता मगर ये कि उसके जनाजे में 40 आदमी हों, और ऐसे 40 आदमी के ला युशरिकुना बिल्लाह शैया, वो अल्लाह के साथ शिरक ना करते हों। तो ये ऐसे 40 आदमी अगर शरीक हो जाएं तो अल्लाह तबारक व ताला उनकी शिफात को, उनकी शिरकत को कबूल कर लेते हैं और उसकी बख्शिश कर देते हैं। सुभान अल्लाह। 40 पर बख्शिश हो रही है, आप 1.25 करोड़ की बात करते हैं, जी। और वो 40 जो इसमें शिरक ना किया हो, जी शिरक ना करते हो, तो 1.25 करोड़ में क्या 40 भी नहीं होंगे कोई जो शिरक नहीं करते होंगे? यकीनन। अगर खुदा ना खास्ता आप कहें जी 1.25 करोड़ की, 1.25 करोड़ में अक्सर जो मुशरिक हैं, आप अपने मसलक के मुताबिक अगर कहें भी तो यार 40 तो होंगे मुखलिस। तो इसलिए नबी ने ये तो फरमाया, बल्कि एक रिवायत में फरमाया कि उम्मत मुस्लिम, अब इसी सही मुस्लिम में ही हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है, फरमाते हैं कि उम्मत मुस्लिमा में से 100 आदमी जिसके जनाजे में शरीक हो जाएं तो दाखल अल जन्ना, अल्लाह तबारक व ताला उस मरहूम को जन्नत में दाखिल कर देते। तो बात ही ख़त्म हो गई। ये तो अल्लाह तबारक व ताला को लुत्फ़ इनायत है, बल्कि दलील निजात नहीं है, उम्मीद और रजा है। बात वही है कि निजात तो अल्लाह की फजल से ही होनी है, दलील निजात तो आपका फिर अमल भी नहीं है। आप अगर 5 वक्त की नमाजें पढ़ते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, ज़कातें देते हैं, ये भी दलील निजात नहीं है, क्योंकि नबी ने खुद इरशाद फरमाया, हदीस में आता है कि कोई भी शख्स अपने अमल से नहीं बख्शा जाएगा। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला ने हैरान हुई, कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी अपने अमल से नहीं बख्शे जाएंगे? क्योंकि उन्होंने ये सोचा कि शायद हो सकता है हमारे अमल में उस दर्जे का इखलास ना हो कि जो बख्शिश का बायस बने। हाँ रसूलल्लाह का अमल तो होगा ना उस दर्जे का कि जो बख्शिश का बायस हो। तो कहा आपका अमल भी? कहा मैं भी अमल से नहीं बख्शे जाऊंगा। हैं इल्ला यतगम्मदीन अल्लाह बिरहमती, इल्ला ये कि अल्लाह अपनी रहमत की चादर में मुझे ढांप ले तो मेरी बख्शी हो जाएगी। तो कहा कि बख्शी अल्लाह के फजल से होनी है, अमल से भी नहीं होनी, तो क्या मतलब है आज फिर अमल करने वाले भी गए? तो बात असल में है कि अमल जो होता है वो फजल को खींचता है, वो सबब बनता है अमल, सब अमल फजल के उतरने का। जैसे हजरत थानवी रहमतुल्लाह मिसाल देते हैं ना कि मासूम बच्चा हुआ है, हुआ करके रोता है भूख से, तो रोने से उसकी भूख नहीं मिटती, वो तो माँ के दिल सीने में छातियों में जो दूध उबलता है और वो मुंह में जब छाती देती है तो अब उसकी भूख मिटती है। तो गोया कि मुंह में छाती देने, दूध पीने से भूख मिटी, रोने से नहीं मिटी, लेकिन रोने की वजह से दूध मिला। फरमाया कि अमल की वजह से फजल मिलेगा है? और ये बड़े जनाजे होने की वजह से 40-40 से ज्यादा लोगों की शिरकत की वजह से अल्लाह का फजल मुतवज्जी होगा और अल्लाह जो जन्नत का दरवाजा खोल देंगे। तो लिहाजा ये कह रहा है दलील निजात, भाई दलील निजात तो फिर आपका अमल भी नहीं है, अमल पर भी बख्शी नहीं, फिर आप अमल छोड़ दें? नहीं,
یہ مطلب نہیں، بلکہ امام مسلم تو باب الرجاء میں یہ حدیث لایا ہے، رجاء معنی امید، تو یہ امید و رجاء ہے یہ کہ زیادہ لوگ شریک ہو گئے، انشاءاللہ اب اللہ سے امید و حسن ظن ہو گیا کہ بندے کی بخشش ہو گئی، جیسے خود نبی نے ارشاد فرما دیا. بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ایک جنازہ پڑھانے گئے تو وہ سات آدمی تھے ٹوٹل، سات آدمی، تو آپ نے فرمایا کہ تم اس طریقے سے صفے بناؤ کہ جو تین آدمی ایک صف پہلی صف میں کھڑے کر دیے، دو دو تین صف میں، فرمایا کہ جس کے جنازے میں تین صفے ہوں فرمایا اس کی بھی بخشش ہو جاتی ہے. تو آپ نے سات کو ایک صف میں نہیں کھڑا کیا بلکہ پچھلی صف میں تین کھڑے کیے، اس کے بعد دو دو کر کے جو ہے صف میں ٹوٹل تین صف بن گئی. تو حدیث فرمایا کہ تین صفے جس کے جنازے میں ہو جائیں فرمایا اس کی بھی بخشش ہو جاتی، اللہ اس کی شفاعت قبول کر لیتے. تو بھی اللہ میاں نے تو بخشش کی انداز رکھے ہوئے ہیں، کوئی اپنی نیکی تقوی کی وجہ سے، اس لیے بہت سو کے جنازے تو ایسے ہوتے ہیں اولیاء کاملین کے، ان کے جنازے میں شریک ہونے والوں کی بخشش ہو جاتی، وہ تو بخشا بخشا ایسا ہوتا ہے کہ اس میں شرک کی وجہ سے بعد والوں کی بخشش ہو جاتی ہے. اور اسی تڑپ پر ہر مومن مسلمان ایسے نیک بندے کے جنازے میں جاتا ہے کہ یار کیا پتہ اس کی وجہ سے ہماری بخشش ہو جائے، وہ تو نکل گیا اپنے مقام پہ پہنچ گیا. اور پھر علامہ خادم حسین رحمۃ اللہ علیہ، تو آپ کو پتا ہے وہ تو ختم نبوت اور ناموس رسالت کے کاز کے اوپر جو اپنی جان دے گئے. یہ کاز ہی اتنا اونچا ہے تو یہ چھوٹے موٹے خرخشے تو ویسی درخورے اتنا ہو گئے ہیں، وہ تو کاز اتنا اونچا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ مقام عطا کیا. اور پھر سوا کروڑ آدمی یار آپ گھیر کے اکٹھا کر سکتے ہیں؟ نہیں جی، یہ تو خدا کے فضل کے علاوہ اکٹھے ہو ہی سکتے. یہ تو کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر کرم ہی ہوگی کہ جناب دنیا کی ایک دنیا ٹھاٹے مارتا سمندر. یہ ان لوگوں کو دکھانا مقصود تھا کہ جو ناموس رسالت اور ختم نبوت کی کوئی حقیقت سمجھتے نہیں ہیں، وہ دیکھیں گے یار یہ فقیر بے نوا کے جنازے کو دیکھو، یہ اتنی دنیا کسی کے اس پہ آ سکتی ہے؟ زندہ کی آواز پہ اکٹھے نہیں ہوتے، مردہ کے لیے کون اکٹھا ہوگا؟ درست. اس لیے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا کہ بھائی ہمارے جنازے ہمارے حق و باطل کے فیصلے کریں گے. جب زندگی میں بادشاہ وقت کی وجہ سے آپ پر اتاب ہو رہا ہے، مسائل کھڑے ہو رہے ہیں، لوگ کچھ ڈر کے پیچھے ہٹ رہے ہیں، کچھ دلے بن کے ساتھ کھڑے ہیں، تو آپ فرمایا کہ نہیں ابھی نہیں پتہ چلے گا حق کون ہے باطل کون ہے، کیوں ابھی تو سیاہ بادل چھائے ہوئے ہیں، گویا کہ ایسے چیزیں ڈھپی ہوئی ہیں، پتہ ہی نہیں چل رہا، لوگ مجھے باطل سمجھ رہے، دوسرے کو حق سمجھ رہے ہیں، جن کی حکومتی قوتیں اقتدار کی طاقتیں ہیں. لیکن جب جنازے نکلیں گے تب پتہ چلے گا کہ جنازے کی قلت اور کثرت بتائے گی کون حق میں. چنانچہ احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ کا جب جنازہ نکلا 3000 یہودی جنازے کی عظمت اور کثرت دیکھ کر مسلمان ہو گئے، اور ہزاروں لوگ اپنے گناہوں سے توبہ طائب ہو گئے آپ کے جنازے کی اتنی بڑی عظمت دیکھ کر کہ یار یہ جنازہ کسی مومن صادق کا ہو سکتا ہے؟ یہ خدا کا فضل ہی انسانوں کو کھینچ کے لا سکتا ہے، انسانوں کی مادی طاقت نہیں لا سکتی، یہ بندہ برحق ہے. 3000 یہودیوں نے اسلام قبول کیا. تو اس لیے جو ہے نا یہ کہنا کہ دلیل نجاتی، یا تو یہ تو آپ اپنے مسلک کا تعصب شو کر رہے ہیں، آپ ایمان کی نگاہ سے دیکھیں، یہ بہت بڑی رحمت اور نعمت ہے. اور میں نے بتایا کہ باقی وہ الگ بات ہے کہ نجات اللہ کے فضل پہ ہونی ہے، انسان ایمان و عمل صالح کے ساتھ جب پیش ہوتا ہے تو اللہ آگے فیصلے کرتا ہے. لیکن جیسے نبی نے خود بتا دیا کہ اہل ایمان اگر 40 آدمی اس مرحوم کی شفاعت کے لیے اللہ کھڑے ہو جاتے ہیں جنازی شکل میں، اس کے لیے مغفرت کی دعا کر دیتے ہیں، اللہ ان کو رد نہیں کرتے اور قبول کر لیتے ہیں. سبحان اللہ. تو نبی تو نسِ قطعی میں بخشش کا یقین دلا رہے ہیں کہ اس کی بخشش، 100 آدمیوں کے بخشش ہیں، ایمان 3 صفحے بن گئی بخشش. تو پھر آپ 125 کروڑ کو بھی یار اب جو وہ کہتے ہیں کہ پیپا سے پوٹ ڈال رہے ہیں، اس کا مطلب ہے اس قدر عداوت جو ہے یہ مناسب نہیں ہے. کیونکہ پھر مرحوم جو دنیا سے گزر گیا اس کے بارے میں تو آپ خیر کی بات کریں، آپ اس کی تو مغفرت کی بات کریں، کیونکہ ظاہر ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. آج جس طرح آپ کسی کے لیے خیر مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کل آپ کے لیے خیر مانگنے والے پیدا کریں گے. اس لیے یہ ان کا کہنا کہ مدر ٹریسا کے جنازے بھی بڑے تھے، بھائی بات تو بنیادی وہاں تو غلط ہے، ایمان و اسلام پر فیصلے ہیں. اور پھر نبی فرمایا ما من رجلن مسلمن، رجلی مسلمان آدمی کا جنازہ، پھر پیچھے جو جنازہ پڑھنے والوں کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں کہ ایک جگہ فرما امت من المسلمین کہ مسلمان امت مسلمہ کے لوگ جنازہ پڑھ رہے ہیں، یا دوسری جگہ فرما رہے ہیں کہ 40 آدمی کہ لا یشرکون باللہ شیء، جو اللہ سے شرک نہ کرنے والے ہوں. تو مدر ٹریسا کے جنازے میں کون سے مواحد کٹھے ہوئے تھے؟ بالکل، وہاں تو وہ خود بھی شرک پر مری، کیونکہ عیسائیت کے مذہب پہ مری، اور عیسائیت تو شرک کے ایلیمنٹ سارے اس کے اندر موجود، وہ شرک پر مری، اور پیچھے جنازے پڑھنے والے وہ اس میں کون سے جناب مواحد کٹھے ہو گئے تھے؟ امام کعبہ کھڑے تھے،
وہاں سارے وہ مشرک پیچھے کھڑے, تو نبی تو لا یشرکون باللہ کی قید لگا کے ساری نفی کر گئے. ایسے جنازے وہ تو دنیا کی کثرتیں ہیں, ٹھیک ہے دنیا کے اعزازوں میں انہوں نے آگے دفنا دیا ان کو, لیکن ضابطے کی روح سے بخشی کا فیصلہ وہ نہیں کیا جا سکتا کہ ہم کہہ دیں کہ مدر ٹریسا کی جنازہ بڑا لہٰذا بخشی ہو گئی. نہیں بھی اندر حدیث میں تو دیکھو اسلام کی قید ہے. لہذا مولانا خادم حسین نقوی کے جنازے کے حوالے سے اس قسم کی خرخش اٹھانا اور یہ بیسے چھیڑنا جو ہے اپنے دین و ایمان کو خراب کرنا ہے. ایک مرحوم کے بارے میں غیبتیں کر کے جو ہے وہ انسان اپنے دین کو برباد کرے گا, نیکیاں ضائع کرے گا, ورنہ جو ہے وہ اللہ سے عافیت مانگے کہ یار ان کو اللہ نے یہ قبولیت کا موقع دیا اور اتنے بڑے کاج کے اوپر جو ہے وہ جان دے گئے اور ان کا اتنا بڑا جنازہ ہوا اور دنیا وہاں پر پہنچی ہے اور بندہ بے لوس پہنچا ہے, کوئی زبردستی گھسیٹ کے نہیں کوئی لے گیا, بے لوس پہنچا. کیوں کہ انہوں نے کاز ایسا اٹھایا کہ سارے شاید ہو جہاں کے ناموس پر مر مٹے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ساری دنیا کو قدموں میں ڈال دیا. سبحان اللہ, بہت بہت خوب حضرت, بہترین ایکسپلینیشن. یہ فرمائیے کہ کیا ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمارے جنازوں میں 40 یا 40 سے زیادہ 100 لوگ دے اور کم از کم 3 سطریں بنے؟ جی بالکل, کیوں نہیں کرنی چاہیے, یہ دعا کرنی چاہیے. دعا کرنی چاہیے, اس لیے تو آپ کو پتا کہ جنازے میں تاک عدد کا بولتے ہیں لوگ جی, کہ 3 بنا لو صفیں یا 5 بناؤ یا 7 تاک عدد بناؤ جی, اور 2-2 کے سے بندوں کی صف بنا دو جیسے نبی نے بنائی جی, کیونکہ 3 صفیں بھی ہو جائیں, ہو سکتا ہے 40 نہ ہو لوگ جی, تو بندے کیا کرے پھر, ان کو اسی طریقے سے 3 صفیں بنا دو کیونکہ 3 پر بھی بخشش کا جو ہے کہ ضمانت موجود ہے. لہٰذا آپ کے لیے آسان, بالکل دعا کر سکتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے بخشے فیصلہ کرے. بہت خوب, بہت خوب.